अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अम्मा बाद, गुलदस्ता सीरत में तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक का ज़िक्र हो रहा था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत लोगों को दे रहे थे। लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल कर रहे और दीन इस्लाम में दाखिल हो रहे थे, तो मुशरिकीन मक्का को बड़ी तकलीफ़ हुई और वो लोग मुसलमान होने वालों को सताने लगे और फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तकलीफ़ देने लगे कि किसी तरह से ये लोग इस नए दीन से रुक जाएं और इसकी तबलीग ना करें। अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों की मदद की। नबूवत का 6वां साल था, जब जुल्म व सितम ज़्यादा हो गया, मुसलमान परेशान हो गए, तो उस वक़्त अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से एक मदद आई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी के पास तशरीफ़ फरमा थे कि उतने में अबू जहल आया और आपको बुरा भला कहा, आपके दीन को बुरा भला कहा और बताया कि मैं इज़्ज़त वाला हूँ और तुम मेरे मुकाबले में इज़्ज़त वाले नहीं हो। मेरा दीन इज़्ज़त वाला है, तुम्हारा दीन इज़्ज़त वाला नहीं है। और उसने अपनी कमान से आपके पेशानी पर मारा, जिससे आपके पेशानी से खून बहने लगा। ये सारा माजरा अब्दुल्ला बिन जदआन नाम के एक शख्स की लौंडी देख रही थी अपने घर से। अबू जहल चला गया। अबू जहल के जाने के कुछ देर बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ से रवाना हो गए। वो लौंडी वैसे ही बैठी हुई थी कि उतने में हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, जो शिकार के शौकीन थे और अच्छे शिकारी थे, वो शिकार से वापस हुए और उनका मामूल था कि जब कभी शिकार से वापस होते तो सबसे पहले काबतुल्लाह जाते, तवाफ़ करते और उसके बाद अपने घर जाते। इस बार भी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु, जो भी मुसलमान नहीं हुए थे, शिकार से लौटे और काबतुल्लाह जाने का इरादा किया ताकि तवाफ़ करे। जब आपका गुज़र अब्दुल्ला बिन जदआन की लौंडी के पास से हुआ तो उसने आपको आवाज़ दी और रोका और कहा कि ऐ अबू अम्मारा, जो हज़रत हमज़ा की कुनियत थी, ऐ अबू अम्मारा, काश तुम देखते कि अबुल हकम, जो अबू जहल को कहा जाता था, इस्लाम के आने से पहले लोग दानिशमंद और बहुत अक्लमंद समझते थे उसे, इसलिए अबुल हकम कहा करते थे। लेकिन जब इस्लामी दावत को उसने ठुकरा दिया तो अबुल हकम से अबुल जहल बन गया। तो उसने कहा कि अबू अम्मारा, काश तुम देखते कि अबू जहल ने तुम्हारे भतीजे के साथ कितना बुरा सलूक किया। वो यहाँ बैठे हुए थे, उसने उन्हें बुरा भला कहा और उनके दीन की तौहीन की और बहुत ज़्यादा तौहीन आमीज़ बातें की, लेकिन मोहम्मद सारी बातों को बर्दाश्त करते रहे और आखिर में उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशानी पे मारा। ये बातें सुनकर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, चचा थे, भतीजे की तौहीन और भतीजे के साथ गलत सलूक उन्हें बर्दाश्त नहीं हुआ और फ़ौरन गुस्से में वो अबू जहल को तलाश करते हुए निकले। देखा कि अबू जहल काबा के पास लोगों के दरमियान बैठा हुआ है। हज़रत हमज़ा सीधा अबू जहल के पास पहुंचते हैं और उससे कहते हैं कि अबू जहल, तो क्या समझता है कि मोहम्मद अकेला है
میں بھی اس کے دین پر ہوں، جو وہ کہتا ہے میں بھی وہی کہتا ہوں، اگر تجھ میں ہمت ہے روکنے کی تو روک کر بتا۔ پھر اپنے کمان سے ابو جہل کے سر پر مارا، جس سے خون نکلنے لگا۔ ابو جہل کے خاندان والے حضرت حمزہ پر حملہ کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے، تو ابو جہل نے حالات دیکھتے ہوئے انہیں روکا اور کہا کہ ابو عمارہ کو چھوڑ دو، واقعی میں نے ان کے بھتیجے کو تکلیف دی ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ داری کی وجہ سے ابو جہل کو تکلیف دیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بدلہ لیے، اور لاشعوری طور پر وہ بول بیٹھے کہ میں بھی محمد کے دین پر ہوں، جبکہ ایسی بات نہیں تھی، ابھی وہ دین اسلام قبول نہیں کیے تھے، لیکن حمیت کی وجہ سے، رشتہ داری کی وجہ سے انہوں نے جذبات میں یہ بات کہہ دی۔ اب جب گھر پہنچے تو سیرت نگار کہتے ہیں کہ شیطان وسوسے ڈالنے لگا کہ اے ابو عمارہ، تم نے یہ کیا کیا؟ اس سے بہتر ہوتا کہ تم مر جاتے، تم نے بھی اس صابی یعنی بے دین کے بات کو مان لیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشویش اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے کہ یہ مجھ سے کیا ہو گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ رات پوری بے چینی میں گزری، نیند نہیں آ رہی، پریشان ہو رہے ہیں۔ آخر میں دعا کیا کہ اللہ، اگر محمد کی دعوت سچ ہے، حق ہے، تو اس کی تصدیق میرے دل میں بٹھا دے، اور اگر یہ غلط ہے تو اس سے نکلنے کا راستہ مجھے بتا دے۔ صبح ہو گئی، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی بے چینی اور پریشانی کی کیفیت میں مبتلا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اگر کہا کہ بھتیجے، میں نے ابو جہل سے تمہارا بدلہ لیا، اس طرح کیا، اب ایک بے چینی اور پریشانی میں مبتلا ہوں، تم ہی بتاؤ میں کیا کر سکتا ہوں۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو توحید کی دعوت دی، اسلام کے متعلق بتایا، آخرت کا تصور ان کے سامنے پیش کیا، اور بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر عمل کا اللہ تبارک و تعالیٰ بدلہ دینے والا ہے، حساب و کتاب ہوگا، اور پھر زندگی کی حقیقت انہیں بتائی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سمجھانے سے، آپ کے وعظ و نصیحت سے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسوسے دور ہو گئے، اور ان کے دل میں اطمینان پیدا ہو گیا، اور انہوں نے پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کلمہ پڑھا اور شہادت دی اللہ تبارک و تعالیٰ کے واحد ہونے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے۔ حضرت حمزہ کے مسلمان ہونے سے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ خوش ہوئے، اور مسلمان بھی بہت زیادہ خوش ہوئے۔ ان کے اندر ایک ہمت پیدا ہو گئی کہ مکہ کی ایک بااثر اور ایک طاقتور ہستی اسلام میں داخل ہو گئی ہے، جس سے اللہ تبارک و تعالی ہماری حمایت کرے گا۔ ہم کھل کر اور اچھے انداز میں اللہ تبارک و تعالی کے دین پر عمل کر سکیں گے اور لوگوں تک اس دین کو پہنچا سکیں گے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام قبول کرنا مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ایک بہت بڑی نشانی اور ایک بہت بڑی مدد تھی۔ حضرت حمزہ کے اسلام قبول کرنے کے کچھ دن بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کی ایک اور بڑی مدد کی۔ وہ مدد یہ تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما رہے ہیں کہ اللہ تو اسلام کی مدد فرما، ان دو آدمیوں میں سے جو تیرے پاس سب سے زیادہ محبوب ہے اس کے ذریعے سے، ابو جہل اور عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں میں سے جو زیادہ تجھے محبوب ہے ان میں سے ایک کے ذریعے اللہ تو اسلام کی مدد فرما۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کی مدد کیسے کی انشاءاللہ ہم آئندہ ویڈیو میں دیکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔